جب باپ اپنی بیٹی کو ودا کرتا ہے تو میری بہناؤں اناس باپ کے منہ سے ایک بول نکل ہی جاتا ہے کہ آج ہم نے گنگا نہ لیا. ایسا کیوں؟ کیا بیٹی پاپ ہے؟ بولا نہیں. پیدا گھر میں ہوئی بٹیا تو اس نے بابل بنا دیا, اور بھارے باپ اس نے بھی پڑھا لکھا کر بیٹی کو بڑا کیا, اور جب سمجھدار ہوئی بیٹی تو پڑھائے گھر بنا دیا. لیکن درباگیہ لوگوں, دہیج کے لوبیوں نے بیٹی کو زندہ جلا دیا. باپ جب بیٹی کو سسرال میں ودا کرتا ہے تو اس لیے منہ سے نکلتا ہے کہ آج ہم نے گنگا نہا لیا. بیٹی پاپ نہیں ہے لوگوں, مگر ایک جگہ پر وویک جی پاپ بھی ہے. بیٹی اگر شبرا مئو نبی گنج ودیا ادھیان کے لیے جاتی ہے, وہ کسی سر پھلے نے اگر لڑکی کو چھیڑ دیا تو سارے محلہ برادری میں آگ لگ جاتی ہے کہ فلاں ویکتی کی بیٹی نے فلاں آدمی کا منہ کالا کر دیا. اس لیے باپ روتا ہے کہ آج جس کی امانت تھی آج میں نے اس کو سب سر سونپ دیا, ہے پربھو آج ہم نے گنگا نہا لیا. بھائیو جب بیٹی سسرال کے لیے ودا ہوتی ہے پورا پریوار روتا ہے. شیو شنکر جی, ایک ویکتی ماں ایسا ہوتا ہے وہ سب سے زیادہ روتا ہے. جانتے ہو وہ کون ہے؟ لڑکی کا بھائی. جس سمے پر بھائی اپنی بہن کو ودا کرتا ہے سسرال کے لیے پہلی بار, میرے بھائیو بھائی اس لیے روتا ہے جس بہن سے پل بھر میں آنگن میں جھگڑتا تھا, یہی بہن تھی جو میری ہر شکایت پر نظر رکھتی تھی, اور میری شکایت میری ماں اور پتا سے کرتی تھی. آج کے بعد میں کس سے لڑوں گا؟ آج سے کون ہوگی جو میرے اوپر نظر رکھے گی؟ آج کے بعد کون ہے جو میرے پتا سے میری ماں سے میری شکایت کرے گی؟ آج میری بہن مجھے چھوڑ کے جا رہی ہے, جب تک یہ میرے ساتھی مجھ سے روز لڑتا رہا آج کے بعد میں کس کے ساتھ میں جھگڑوں گا؟ ماں باپ سے بھی زیادہ بھائی بہن کے لیے روتا ہے. اور بتائیں لوگوں, انتم سمے پر جب بہن سسرال جاتی ہے اور جب بھائی کے گلے میں بانہ ڈال کر کے بہن روتی ہے, وہ درشا لیتا ہوتا ہے. دیوکی رونے لگی, باپ کی حالت کیا ہوتی ہے؟ دیبک ایک کون میں جا کر کے بیٹھ کر کے روتے ہیں. کسی بھی پتا میں یہ سامرتھ نہیں ہوتی کہ اپنی بیٹی کو اپنے آنگن سے سسرال کے لیے ودا کرتے. دیبک کو بلایا جاتا ہے, چار چھ لوگ جاتے ہیں, باپ سے کہتے ہیں کہ بھیا بیٹی سسرال جا رہی ہے, اپنی بیٹی کو اپنے ہاتھوں سے سسرال میں ودا کر. بھکتو یہ ہر باپ کے جیون میں درشیہ آتا ہے. وہ باپ ہی ہے جو اپنے ہردے کے ٹکڑوں کو پرائی گھر سونپتا ہے. دیو کی بھیا کنس کے گلے میں بانہ ڈال کے رونے لگی. وہ کہنے لگی, بھیا کاہے کو پیائی دائی بیتے سو بھیا. رو رہی ہے دیو کی بھیا, کائے پٹھائی لو پردیس او بھیا, بھکتو کنس بھی رو رہا ہے بہن کے ساتھ میں. دیو کی گلے میں بانہ ڈال کر کے بولی, بھیا سارا جیون آج تک اس آنگن میں تیرے ساتھ اکھیلیاں کھیلتے میں نکل گیا. ایک بار کہنے بھائی, کیا میں تو گھر کی سلطان نہیں ہوں؟ ماں کی طرف کہا کہ ماں, کیا میں تیری سلطان نہیں ہوں؟ ماں سے جواب نہیں بنا. پتا کی طرف دیکھا کہ بابل ایک بار کہہ دو کہ میں تیری اولاد نہیں ہوں.
पिता कुछ नहीं बोला। भाई तू ही बता, इस आंगन में मेरा अधिकार नहीं है। कंस कुछ नहीं बोला, रो बोली भैया बाला बन में मिलंग तेरे खेली आज मोई दुनिया में रखी रो अकेली मेरे दिल को ही बहुत कर ले सो भैया काए पठाई रो पंडे रोने लगा। वो कहने लगा दीदी रो नहीं। क्या बोला माता कंस, दीदी सुख रही दीदी क्यों रोती है सुख रही बहन मेरी क्यों रोती है क्यों रो बनाया धन होती है यही बेद करे उपदेश ओ बेना जाय सुपठाई रो परदेश ओ दीदी और कंस कहने लगा है बेन जाओ अपने नव जीवन में बगरग ससुराल की बगिया को जाकर के सजा। और हे बहन कुल की मर्याद को निभाए रखना, ससुराल जाने के बाद कभी शिकायत का अवसर नहीं देना। कंस कहता है कि बहन मैं जानता हूं जिस घर में तू आज तक सबसे प्रथम भोजन करती रही ससुराल जाने के बाद में सबका भोजन कराने के बाद अंतिम चरण में जाकर के भोजन करेगा और वो भी शायद कोई पूछने वाला नहीं होगा कि तूने भोजन कर दिया है कि नहीं। इसलिए मैं ससुर की सेवा जाई करियो सागन के संग में नहिल मिल की रहियो समर चेतन को जाई संदेश ओ बेना जाई सुपठाई रो परदेश ओ दीदी देखो भक्तो देव की सबके गले मिली और तब तक गाबा जाई भोजराज कंस दूर का सफर है बहु को रथ में बिठा लो मेरी माता और मेरे भाई हो ये ससुराल कुछ की आवाज। कंस ने अपनी बहन को रथ में बिठा लिया। शिव शंकर जी हुआ क्या आज रथ में बेबकी जा रही है पीछे बाके पीछे बाके